وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم المدافع عن عاشیرتی ما لم یأثم رواہ ابو داود صدق اللہ العظیم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بہترین انسان وہ ہے جو اپنے خاندان والوں کا دفاع کرنے والا ہو جب تک وہ گناہ پر نہ ہو تو گفتگو چل رہی تھی کہ نگاہ نبوت میں بہترین انسان کون ہے تو دسواں خوش نصیب انسان وہ ہے کہ جو اپنے خاندان والوں کا دفاع کرنے والا ہو کہ اپنے خاندان والوں کا دفاع کرتا رہے جب تک کہ وہ گناہ پر نہ ہو یعنی حق پر ہوں حق پر اپنے خاندان والوں کا دفاع کرنا حق پر ہوتے ہوئے ان کا ساتھ دینا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چلن پھرن کرنا یہ بہترین انسان ہونے کی نشانی ہے لیکن اگر خاندان والے ناحق پر ہیں ظلم پر ہیں پھر ان کا ساتھ دینا اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے شریعت نے اس سے روکا ہے کہ عصبیت نہیں ہونی چاہیے یہ نہیں کہ میرے خاندان کا میرے قبیلے کا ہے ناحق ہے تب بھی اس کی مدد کی جائے وہ ظلم پر ہے تب بھی اس کا ساتھ دیا جائے وہ باطل پر ہے تب بھی اس کے ساتھ تعاون کیا جائے نہیں حق پر ہے تو ضرور تعاون کیا جائے تو خاندان کی وجہ سے اور اس کے ساتھ قرب رکھا جائے یہی شریعت کی تعلیمات ہیں سنن ابی دعوت کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لئی سمنہ منداصبیتن ولی سمن منقات من ولی سمن عصبیت, من عصبیت آپ نے فرمایا کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں جو عصبیت کی دعوت دے وہ ہم میں سے نہیں جو عصبیت کے لیے لڑے وہ ہم میں سے نہیں جس کو عصبیت پر موت آ جائے تو عصبیت یہی کہ ناحق طور پر اپنے قوم کے لوگوں کی برادری کے لوگوں کی مدد کرنا قومیت لسانیت کی بنیاد پر شریعت نے اس سے ہمیں روکا ہے ہاں حق پر ہوتے ہوئے ان کے ساتھ تعاون کرنا یہ مومن ہونے کی نشانی ہے اور انسان کے بھلائی پر ہونے کی نشانی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من خاصم فی باطل وہو یعلموہ لم یزل فی سخت اللہ حتی عن ہو آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص باطل پہ لڑ رہا ہے اور اسے معلوم ہے کہ یہ باطل پر ہے وہ جانتا بھی ہے پھر بھی اگر ایک آدمی جانتے ہوئے اس کی مدد کرتا ہے تو یہ اللہ کی ناراضگی میں ہوگا یہاں تک کہ وہ اس سے اپنے آپ کو ہٹا دے یا وہ باطل پر جو ہے وہ باطل کے کام کو چھوڑ دے لیکن اگر وہ باطل پر ہو اور پھر بھی کوئی اس کی مدد کرے باطل پہ ہوتے ہوئے اس کے ساتھ تعاون کرے آپ نے فرمایا لم فی سخت اللہ وہ مسلسل اللہ کی ناراضگی میں ہوگا یعنی عرض کرنے کا مقصد یہ باطل پر ہوتے ہوئے کسی کے ساتھ تعاون کرنا اس کی شریعت اجازت نہیں دیتی ہاں حق پر ہوتے ہوئے اپنے قبیلے کے لوگوں کے ساتھ خاندان کے لوگوں کے ساتھ تعاون کرنا اس کی شریعت میں اجازت ہے سنن ابی داود کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من نصر قومہ على غیر الحق فہو کربیر اللذی ردیا رد فہو ينزع بھی آپ نے فرمایا کہ جو شخص اپنے قوم کی مدد کرتا ہے ظلم پر اس کی مثال یوں ہے جیسے کہ اونٹ اوپر سے کسی گھڑے میں گر گیا اور کوئی دم سے پکڑ کر اسے کھینچے تو بھلا کوئی دم سے پکڑ کر کھینچے تو اسے نہیں نکال سکتا جتنا زور لگائے تو آپ نے فرمایا اسی طرح اگر کوئی باطل پر ہے اور وہ اپنے قوم کی مدد کر رہا ہے باطل پر ہونے کے باوجود یہ اسی طرح کوشش کر رہا ہے جس طرح کہ اونٹ کو دم سے پکڑ کر گھڑے سے نکالنا تو بہرحال دسواں خوش نصیب وہ ہوگا نگاہ نبوت میں جو اپنے خاندان کے ساتھ تعاون کرے گا اپنے خاندان کا دفاع کرے گا لیکن حق پہ کرے گا نہ حق پہ نہیں کرے گا نہ حق پہ ہوگا تو اپنے آپ کو بچائے گا یہی شریعت کی تعلیمات ہیں انسان اپنے عزیز و اقارب پہ خرچ کرے اور اس پر اس کو دگنا اللہ کے ہاں اجر ملتا ہے جب قرآن کی آیت نازل ہوئی لَََََََََََ طنال البررۃۃۃ فك تو بون کہ تم میں سے کوئی انسان ہرگز نیکی نہیں پا سکتا جب تک اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرے تو حضرت ابو طلحہ ساری رضی اللہ عنہ کا باغ تھا انہوں نے وہ باغ اللہ کے راستے میں وقف کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے یا رسول اللہ میں آپ کو گواہ بناتا ہوں میں یہ باغ وقف کر رہا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا اور آپ نے فرمایا کہ اس کو اپنے عزیز و اقارب میں اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کرو تو تمہیں اس پر اللہ دگنا عجر دے گا صدقے کا بھی اجر ملے گا ثیلہ رحمی کا بھی اجر ملے گا تو میں عرض کر رہا ہوں اپنے خاندان والوں پہ خرچ کرنا خاندان والوں کا دفاع کرنا شریعت میں اس کی بھی تعلیمات آئی ہیں حق پر ہوتے ہوئے صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ ہیں ان کی ایک خادمہ تھیں تو انہوں نے اپنی اس خادمہ کو آزاد کر دیا حضور جب ان کے گھر آئے انہوں نے بتایا کہ میں نے اسے آزاد کر دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ایک جملہ ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا اما ان لو آ اخوالکی کانا اعظم الجر کی آپ نے فرمایا کہ اگر تم یہ اپنے ماموں کو دے دیتی تو تمہیں اللہ کے ہاں اس سے کئی گنا زیادہ اجر ملتا کہ تم نے جو آزاد کیا ہے اس سے بہتر اگر اپنے عزیز و قارب میں رشتہ داروں کو تم یہ دے دیتی تو اللہ کے ہاں تمہارے لیے اجر زیادہ ہوتا تو اگر ہم نگاہ نبوت میں بہترین انسان بننا چاہیں تو دسواں خوش نصیب وہ ہوگا جو اپنے قبیلے کا دفاع کرے جب تک وہ حق پر ہوں ان کا ساتھ دیں ہاں نا حق پر ہوں تو کبھی ان کا ساتھ نہ دیں <تصفح>